कायरा साहब अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया जी, वालेकुम अस्सलाम। कायरा साहब, आज की जो टॉप खबर है पेट्रोल प्राइसेस का जो इम्पैक्ट है और जिस तरह अवाम की तरफ से रिएक्शन आया है, पीटीआई को क्या सूझी थी कि इस मौके पे ये करे? पीटीआई के पास कोई सिमत है ही नहीं जी, ना वो मुल्क को कोई सी सिमत बेहतर चला सकते हैं, ना कोई पॉलिसी बना सकते हैं। कोई क्राइसिस आप देख लीजिए, अद्वियात से लेके कर्जे तक, कर्जे से लेके चीनी और आटे के स्कैंडल तक, जिस मामले में वजीर आजम साहब ने नोटिस लिया है उसी में अवाम की जेब पर डाका पड़ा है। हैरान कुन बात है, चीनी के रेट आसमान पे गए, कमीशन बनाया गया, कमेटी बनाई गई, अपने लोग पकड़े गए, फिर उसका मैंडेट बड़ा किया गया, फिर उसमें पता नहीं कितने लोग डाले गए, कमेटियां बना दी गई, इदारे बना दिए गए, किधर गए वो सारे। लेकिन हैरान कुन बात है, सजा वालों को सजा तो बाद में मिलेगी, लेकिन उसका कम से कम एक इम्पैक्ट तो होता है कि लोगों को चीनी सस्ती मिलनी शुरू हो जाती, वो नहीं मिल रही। अच्छा, ये पेट्रोल के पीछे आपको क्या लग रहा है? पेट्रोल के पीछे क्या है? क्या बड़ा सिंपल इशू है जी। पेट्रोल का सिंपल इशू ये है कि जो वजीर आजम साहब कहते थे ना माफियाज, अब सवाल क्या है, माफियाज में क्या हुआ? मार्च में आपको कहा गया कि जनाब शॉर्टेज आ रही है। मार्च में दुनिया में तेल मुफ्त में बिक रहा था, माइनस में। उस वक्त जब दुनिया में माइनस में तेल बिक रहा था, दुनिया तेल खरीद के अपने पास स्टॉक कर रही थी, हमारे पास स्टॉक्स मौजूद थे। एडवाइस किया गया गवर्नमेंट को कि तेल ले लें, सस्ता है, मुफ्त मिल रहा है, नहीं खरीदा। उस वक्त दो कंपनियों ने तेल खरीदा, सिर्फ उनके पास ऑयल आ गया, और जब बहरान आ गया, तेल की शॉर्टेज हो गई, तो उन कंपनियों और उन्होंने रेट कम कर दिए। उस वक्त पीएसओ ने बाकायदा एहतजाज किया था कि हमें क्यों इंपोर्ट की इजाजत नहीं दे रहे आप। इंपोर्ट गवर्नमेंट ने, वजीर और सेक्रेटरी साहब ने, वजारत ने उसको बैन कर दिया था। अब सवाल ये है कि वो बैन करने के बाद शॉर्टेज आ गई, शॉर्टेज पे टाइमली आपने इंपोर्ट नहीं की, रिफाइनरीज को आपने क्रूड ऑयल नहीं दिया, नतीजातन मुल्क में शॉर्टेज आई और आपने तेल की कीमतें भी कम कर दी 10-12 रुपए। उस पर कंपनियां जो है वो डट गई, उन्होंने तेल नहीं बेचा, गवर्नमेंट ने उनके खिलाफ एक्शन लिए, उनके खिलाफ पर्चे एक दफा माफिया के सामने घुटने टेक दिए, और जब पीएसओ के साथ जो बाकी कंपनीज थी उन्होंने इंपोर्ट करने से इनकार कर दिया। शरायत मानी है, गवर्नमेंट ने उनकी शरायत मानी है। तो सवाल ये है कि वजीर आजम जिस बात पे नोटिस देते हैं उसी पे आके झुक जाते हैं, उसी पे अवाम की जेब में डाका पड़ता है। तो हम क्या समझें, ये वजीर आजम अगर नोटिस ना लेते तो शायद ये सूरत ना बनती। अच्छा कायरा साहब, आज जो वजीर भी आए हैं मैदान में, उमर अयूब आए हैं, मुशीर पेट्रोलियम भी आए हैं, उनका कहना है कि अभी भी पूरे खत्ते में भारत, चीन, जापान, बांग्लादेश, उनका हवाला देकर कहना है कि अभी भी हमारे पास पेट्रोल और डीजल सबसे सस्ता है। वो कीमतों का तकाबुल भी दे रहे थे हमें। वो खुदा का खौफ करें जी, वो ये देखें कि उनके मुल्कों में इन्फ्लेशन कितनी है, वो देखें कि वहाँ क्राइसिस क्या है, उनकी इकोनॉमी के हालात क्या है। सिर्फ ये जमा तकसीम करके फैसले नहीं होते, उनकी डिवैल्यूएशन जी, करेंसी का जो आपका बिल्कुल ठीक पॉइंट है कि डिवैल्यूएशन भी जो हमने की हुई है, डिवैल्यूएशन कितनी हुई है, प्लस इन्फ्लेशन का लेवल क्या है। हमारा मुल्क बर्बाद हुआ पड़ा है। और आपने कुछ दिन पहले जब तेल की कीमतें कम की तो तेल मिला नहीं, लोगों को जो रिलीफ दिया वो दे नहीं सके, वो कंपनियां आपके सामने डट गई। ऑयल उनके पास पड़ा हुआ था, अब जिस कंपनी के पास 10 करोड़ लीटर पड़ा था, 25 रुपए लीटर आपने बढ़ा दिए, तो उसको तो सीधे सीधे अरबों रुपए कमा लिए। इसकी तहकीकात बाकायदा नैब को नोटिस देना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट को नोटिस देना चाहिए कि ये किसने दिहाड़ियां लगाई हैं। और ये वजीर आजम जो नारे मारते फिरते थे कि जनाब हम तो बड़े शफाफ हुकूमत लेके आएंगे, देखें तो सही, वो दवाइयां हैं, वो चीनी है, वो आटा है, वो तेल है, बिजली है, कौन सा क्राइसिस है जिसमें दिहाड़ियां नहीं लगी। अच्छा कायरा साहब, अभी जो पेट्रोल की कीमत है उसमें से आधी कीमत टैक्सेस है, जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है, पीडीएल जिसको कहते हैं, वो भी बहुत हाईएस्ट लेवल पे रखा हुआ है। अगली दफा बजट में इन्होंने डबल से ज्यादा कर दिया उसके कि हम लोग इससे ज्यादा अदायगियां कर लेंगे। अभी भी अगर हुकूमत चाहे तो उसमें टैक्सेस में कमी करके रिलीफ दे सकती है आवाम को। तो ये क्यों अपने पांव पे क्यों कुल्हाड़ी मार रहे हैं? लगाई गई है वो भी गलत है, लेवी लगाई गई है वो ओगरा की तरफ से रिकमेंडेड नहीं है, वो इलीगल का प्रोसेस किया गया है, उसके ऊपर बजट के अंदर बातें हो रही है। लेकिन सवाल यह है कि ये रिलीफ देना तो चाहे, जो रिलीफ इन्होंने दिया, जब उन्होंने तेल की कीमतें कम की तो क्यों लोगों तक तेल की वो बेनिफिट पास ऑन नहीं हो सका। आज जब माफिया जो जिसको बकौल वजीर आजम के कि वो माफियाज हैं, आज उनके पास जब तेल पड़ा था उन्होंने बेचा नहीं है, और आपने 25 रुपए रेट बढ़ा के उनको दिहाड़ियां लगाने का मौका दिया है। तो ये आपके मशीर, आपके सेक्रेटरी, आपकी वजारत, वजीर आजम का अपना आप, ये सारे इसमें शामिल है।
اس کا ان کا احتساب ہونا چاہیے. اچھا قاہرہ صاحب اب اپوزیشن کی بھی بات کرتے ہیں نا. دیکھیں گورنمنٹ کو جو چیلنج اپوزیشن سے نہیں آ رہا, گورنمنٹ کو گورنمنٹ سے ہی چیلنج آ رہا ہے کہ جو اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں اب عوام متنفر ہو رہے ہیں. کل ان کی بڑی اسٹرینتھ ہے پی ٹی آئی گورنمنٹ کی سوشل میڈیا. کل سوشل میڈیا پہ جو ان کے سپورٹرز تھے وہ بھی جواب نہیں دے پا رہے تھے, بالکل ہارڈ کور لوگ ہیں وہی اب آ رہے ہیں. تو کیا یہ جو فواد چودھری کی اسٹیٹمنٹ, مینگل صاحب کی ناراضی, کیا کوئی گراؤنڈ ورک چینج ہو رہا ہے, کوئی آپ کو چیزیں نظر آ رہی ہیں بینگ اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس, کوئی چیزیں یعنی ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہیں گورنمنٹ کی, کوئی اپورچونٹی ہے اپوزیشن کے لیے؟ دیکھیے جب وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ 6 مہینے ہیں, اگر اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں تو بہتر ہے ورنہ چیزیں سلپ ہو جائیں گی, تو وہ سلپ ہو چکی ہیں. یہ حکومت کسی ایک وعدے پہ پورے نہیں اتر سکی, کسی ایک سیکٹر میں کوئی بہتری نہیں لا سکی. کوئی ایک اپنی کارکردگی بتا دے. جب بھی ان سے سوال کرتے ہیں یہ ماضی میں جی مسلم لیگ کے دور میں یہ ہوتا رہا, پیپلز پارٹی کے دور میں یہ, اپنے دور کی کوئی ایک مثال نہیں دے سکتے. تو یہ گورنمنٹ تو فیل ہو چکی. اب تو میں سمجھتا ہوں کہ سلیکٹرز کو سوچنا ہوگا. انفارچونیٹلی اب سلیکٹرز کو چاہیے وہ سلیکشن چھوڑیں اور الیکشن ہونے دیں اس ملک کے اندر, لیکن ان کو سوچنا ہوگا کہ اگر ان کی بنائی ہوئی ٹیم اتنی بری طرح ہارتی ہے, اتنی بری طرح ناکام ہوتی ہے, تو وہ ٹیم تو ڈوبے گی, ساتھ ان کا بھی امیج کو برباد قاہرہ کرتے صاحب یہ رکھے جو آپ گی. کہہ رہے ہیں سلیکٹرز, اس سے آپ کی مراد عوام تو نہیں ہے کہیں؟ عوام سلیکٹرز نہیں ہوتے, عوام الیکٹرز ہوتے ہیں. آپ بڑے اچھی طرح جانتے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں, آپ اتنے سادے نہیں ہیں. اچھا لیکن اب تبدیلی کی جو ہوائیں ہیں وہ ہمیشہ بلوچستان سے ہوتی ہیں. زرداری صاحب پھر ایکٹیو ہوئے, آپ کو کال بھی کی انہوں نے 3-4 روز قبل, تو وہاں پہ کیا بات ہوئی, کوئی گیم پلان ہے, کچھ آپ لوگ کر رہے ہیں؟ پہلے بھی بلوچستان پیش خیمہ ثابت ہوتا ہے, اب مینگل صاحب علیحدہ ہوئے ہیں, مولانا فضل الرحمان متحرک ہو گئے, تو کیا وہاں پہ بھی کوئی ڈیولپمنٹ ہے, کچھ چیز, کوئی پلان آپ لوگوں کی طرف سے آ رہا ہے؟ آئندہ چند دنوں میں اے پی سی ہونے والی ہے. بلاول صاحب ایک اے پی سی کال کر رہے ہیں. اس اے پی سی کے اندر ہم اس گورنمنٹ کی نالاکی اور ناکامیوں کا تجزیہ کریں گے, اور پھر اس کے اندر یہ بھی طے کیا جائے گا کہ اگر حکومت اپنا قبلہ درست نہیں کرتی, سمت درست نہیں کرتی, عوام کو ڈلیور کرنے کی کوشش نہیں کرتی اور اپنے یہی ہتھ کنڈے جاری رکھتی ہے, تو پھر ان سے کس طرح خلاصی حاصل کی جائے, یہ بھی اس میں طے کیا جائے گا. اچھا ایک اور پھر تبدیلی کی ہوا ہوتی ہے, کچھ لوگ ہوتے ہیں ان کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. پہلے بڑا آیا ندیم افضل چند صاحب کا, وہ بھی پیپلز پارٹی میں آپ کے دوست بھی ہیں بڑے اچھے, ان کی بات آئی کہ وہ چھوڑ رہے ہیں, پھر وہ چھٹیوں پہ چلے گئے. پہلے بھی وہ آنا جانا ان کا تھا کہ ابھی آ رہے ہیں جا رہے ہیں. راجہ ریاض صاحب وہ بھی پیپلز پارٹی سے تھے پہلے. ان لوگوں کے کوئی رابطے ہوئے آپ لوگوں سے, کوئی واپسی کے دروازے ان لوگوں کے لیے بھی کھلے ہیں, یا یہ ویسی انڈیویجول وائسز ہیں؟ یہ باتیں آپ سے تو شیئر نہیں ہو سکتی نا اس طرح. یعنی کچھ تو ہو رہا ہے, اس کا مطلب ہے کہ پس پردہ ڈیولپمنٹس ہیں. نہیں یہ باتیں آپ سے شیئر تو نہیں ہو سکتی نا. یعنی آپ نے کچھ نہ کہتے ہوئے بھی کچھ کہہ دیا, یعنی ہم اس سے آپ سمجھ بھی آپ جاتے ہیں. سمجھدار ہیں, آپ جو چاہیں اس کے انٹرپریٹیشن کر لیں. اچھا لیکن اب عوام کے پاس کیا آپشن ہے؟ اگر خدا نہ خواستہ اگر عوام کے پاس یہ آپشن چیزیں ہے کہ ہوتے ہیں, اس آپ کہتے ہیں حکومت الیکشن جان بھی ہو چھڑائے. جائیں, تو پھر کیا ہوگا, رزلٹ کیا ہوگا؟ عوام کے پاس آپشن ہے کہ اس سے پہلے پیپلز پارٹی آئی تو پیپلز پارٹی نے مشکل ترین حالات میں دہشت گردی کا مقابلہ کیا, عالمی بحرانوں کا مقابلہ کیا, اکانومی کے بحرانوں کا مقابلہ کیا. پیپلز پارٹی نے فلڈز آئے ان کا مقابلہ کیا, اور ملک کو مشکل ترین حالات میں دہشت گردی سے خلاصی بھی دلوائی, اور اس وقت بہتر اکانومی, بیسٹ ایکسپورٹ پاکستان کی بڑھائی, روزگار بڑھائے, تنخواہیں بڑھائیں, پینشنیں بڑھائیں, اور پاکستان میں زرعی پیداوار بڑھائی, پاکستان کی جی ڈی پی بڑھائی, پاکستان کو بہترین ماحول فراہم کرنے کی کوشش کی, اور اتفاق رائے سے فیڈریشن قاہرہ کو صاحب مضبوط بڑے کیا. ادب کے ساتھ, قاہرہ صاحب سندھ میں آپ کو دیکھیں مینڈیٹ ملا, آپ لوگوں کی حکومت ہے. پنجاب میں جو صورتحال ہے, جو آپ باتیں کر رہے ہیں اور جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ بالکل مختلف ہیں. آپ خود بھی پنجاب کے صدر رہ چکے ہیں پیپلز پارٹی کے, آپ لوگ پورے ملک سے, پنجاب سے کینڈیڈیٹس کھڑے کر سکتے ہیں ہر حلقے سے؟ میں نے ماضی میں بھی کیے تھے جی, آج بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. سوال یہ ہے کہ سر وہ ہمارے نمبر پورا کرنے کے لیے نہیں, الیکشن جیتنے کے لیے, وننگ کینڈیڈیٹس. صاحب آپ کا سوال آ گیا. سوال یہ ہے کہ ہمارے لیے ایک مشکل وقت پیدا کیا گیا. پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. 1970 سے لے کے آج تک ہمارے خلاف یہی ہوتا رہا. پچھلے الیکشن میں ہمارے لوگ توڑ کے وہاں بھیجے گئے, اس سے پہلے پیٹریوٹ بنائے گئے, ہمارے خلاف میڈیا کمپینز کی گئی, بڑا کچھ ہوا, چھوڑیے اس کو. ہاں اوکے, اگر لوگ ہم سے ناراض ہیں تو لوگوں کو ایک راستہ دکھایا گیا کہ یہ خان صاحب بڑے کامیاب سیاستدان آ گئے, یہ جماعت مسائل کا حل نکالے گی. اب لوگوں نے خان صاحب کو بھی دیکھ لیا ہے, پی ٹی آئی کو اور مسلم لیگ کو بھی دیکھ لیا ہے, اور پیپلز پارٹی کی خدمات بھی لوگوں کے سامنے ہیں. یہ جو الیکٹیبلز کے نام پہ لوگ ہوتے ہیں نا, یہ تو موسم کے موسمی پرندے ہوتے ہیں.
یہ جو ہمارے لیے موسم بہتر ہوگا، عوام کے اندر یہ رائے بنے گی تو یہ واپس آ جائیں گے اور نئے لوگ آ جاتے ہیں۔ لیکن سر دیکھیں نا، حکومت تو یہی لوگ کر رہے ہیں الیکٹیبلز، جو پہلے پیپلز پارٹی میں تھے اس سے پہلے پی ایم ایل کیو میں تھے، وہ آگے پھر پی ایم ایل کیو آپ کے اتحادی بن گئی، پھر نون، پھر اب یہ پی ٹی آئی میں ہمیں آگے۔ ان کے سامنے جھک جانا چاہیے، بیٹھ جانا چاہیے؟ کیا ہمیں اس ملک کے طاقتوروں کی باتیں مان کے اس ملک کی بربادی کی داستان لکھنی چاہیے؟ ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جس کو ہم درست اور پالیٹکس سمجھتے ہیں، اور وہ یہی ہے کہ ہم عوامی رائے کو بہتر کریں، رائے عامہ کو ہموار کرنے کی کوشش کریں۔ وہ کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بہتر رزلٹ نکلیں۔ بہت شکریہ آپ کا قمر زمان کائرہ صاحب، ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان پیپلز پارٹی رہنما قمر زمان کائرہ۔